अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको स्कैफोल्डिंग के बारे में बताएं। स्कैफोल्डिंग क्या है? ऐसा आर्जी और ऊंचा प्लेटफॉर्म जिसमें मतलूबा वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और डायगोनल ब्रेसेस लगे हों। स्कैफोल्डिंग क्या है? ऐसा आर्जी और ऊंचा प्लेटफॉर्म जिसमें मतलूबा वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और डायगोनल ब्रेसेस लगे हों। मतलूबा काम के लिए वर्कर्स और सामान को ऊपर पहुंचाने में सहूलत मुहैया करें, स्कैफोल्डिंग कहलाता है। अब हम आपको स्कैफोल्डिंग में जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं उनके बारे में बताएंगे। कॉलम, ऐसा पाइप जो कि स्कैफोल्डिंग लगाते वक्त सीधा खड़ा किया जाता है और जो स्कैफोल्डिंग का वज़न बेस प्लेट के ज़रिए ज़मीन पर डालता है, कॉलम कहलाता है। टाई, रनर या बेरर, ऐसा पाइप जो कि दो कॉलमों को हॉरिजॉन्टल जोड़े, इसको टाई कहते हैं। ये लंबाई के रुख भी हो सकता है और चौड़ाई के रुख भी। लेजर, ऐसी क्रॉस टाई जो कि फट्टों को सहारा मुहैया करे, लेजर कहलाता है। हैंड रेल, ऐसी टाई जो कि प्लेटफॉर्म के ऊपर वाले किनारे पर इस तरह लगाई जाए कि इसमें लोग गिरने से बच सकें। मिड रेल, ऐसी टाई जो कि हैंड रेल और फट्टों के दरमियान लगाई जाए ताकि ये लोगों और सामान के गिरने से बचाए। सोल प्लेट या सोल बोर्ड, ऐसी प्लेट या फट्टा जो कि स्कैफोल्डिंग पाइप को ज़मीन में धंसने ना दे। बे, दो कॉलमों का दरमियानी फासला बे कहलाता है। लिफ्ट, दो टाइयों या टाई और ज़मीन के दरमियानी फासले को लिफ्ट कहते हैं। प्लेटफॉर्म, जिसे डेक भी कहते हैं, ऐसी जगह जहां पर फट्टे करीब करीब मजबूती से लगाए गए हों ताकि वहां पर खड़े होकर काम किया जा सके। लॉन्गिट्यूडनल ब्रेसिंग, ऐसा पाइप जो कि स्कैफोल्डिंग में डायगोनली या तिरछे लगाए जाएं ताकि प्लेटफॉर्म की लचक कम से कम हो। क्रॉस ब्रेसिंग, ऐसे पाइप जो कि तिरछे इस तरह लगाए जाएं कि लिफ्ट के दरमियान टाई से टाई या कॉलम से कॉलम को जोड़ें ताकि स्कैफोल्डिंग में मजबूती आ जाए। बेस प्लेट, ये 6 इंच बाय 6 इंच की स्टील प्लेट होती है जो कि कॉलमों के वज़न को ज़मीन पर फैला देती है ताकि स्कैफोल्डिंग का पाइप ज़मीन में ना धंसे। फिक्स्ड कपलर, इसको 90 डिग्री कपलर भी कहते हैं। ये दो पाइपों को सिर्फ 90 डिग्री पर ही मजबूती से जोड़ता है। स्वाइवल कपलर, घूमने वाला कपलर जिसे कहते हैं, ऐसा कपलर जो दो पाइपों को किसी भी एंगल पर जोड़ सके, लेकिन इसको वज़न उठाने वाली जगहों पर हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जॉइंट पिन, इसको स्पाइगट भी कहते हैं। ये दो पाइपों के सिरों को आपस में जोड़ती है। ये पाइप के अंदर फिट होती है और खुलने के बाद पाइप के अंदरूनी दीवारों को मजबूती से जकड़ लेती है। पाइप, ये वही होता है जो स्कैफोल्डिंग का कॉलम हमने अभी जैसे आपको बताया। ये 1.5 इंच आईडी का पाइप होता है जिसकी लंबाई 6 फीट से लेकर 20 फीट तक होती है। स्पैनर, ये चाबी भी कहलाती है जो कि स्कैफोल्डर अपने काम के लिए नट बोल्ट टाइट करने में इस्तेमाल करते हैं। ये 7 बाय 8 इंच के साइज़ का होता है। डेक बोर्ड या फट्टे, इससे मुराद हमारी ये है कि जो लकड़ी के फट्टे भी इस्तेमाल होते हैं और मेटालिक प्लैंक्स भी यूज़ होते हैं। एंगरों में उमूमन आजकल हम मेटालिक फट्टे यूज़ कर रहे हैं जो कि 2 इंच बाय 12 इंच बाय 10 फीट के साइज़ के होते हैं। टो बोर्ड, उमूमन टो बोर्ड 1 इंच बाय 5 इंच बाय 10 फीट के इस्तेमाल किए जाते हैं। ऐसे फट्टों को प्लेटफॉर्म पर इस तरह लगाया जाता है कि कोई टूल या मटेरियल गिर ना सके। टो बोर्ड, उमूमन टो बोर्ड 1 इंच बाय 5 इंच बाय 10 फीट के इस्तेमाल होते हैं। ऐसे फट्टों को प्लेटफॉर्म पर इस तरह लगाया जाता है कि कोई टूल या मटेरियल गिर ना सके।
منیلا رو 3x8 انچ کی رسی پھٹوں کے باندھنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے، جبکہ آدھے انچ کی رسی سامان اٹھانے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ سیفٹی رولز فار فکس اسکیفولڈنگ۔ اب ہم آپ کو اسکیفولڈنگ لگانے کے سیفٹی رولز بتائیں گے۔ تمام مطلوبہ سامان اور اوزاروں کو کام شروع کرنے سے پہلے اچھی طرح چیک کر لیں، ورنہ اس کے نتائج بہت برے ہو سکتے ہیں۔ تمام پھٹے اچھی حالت میں ہونے چاہیے۔ لکڑی کے پھٹے 2 انچ موٹے، 12 انچ چوڑے اور 10 فٹ سے زیادہ لمبے نہ ہوں۔ لکڑی کے پھٹوں کے سرے لوہے کی پتریوں سے مضبوط کیے ہونے چاہیے۔ خیال رہے کہ جہاں اسکیفولڈنگ لگا رہے ہیں وہاں سے کوئی گرم لائن یا بجلی کے تاریں نہ گزر رہی ہوں۔ اسکیفولڈنگ کا ڈیزائن اس طرح کیا جاتا ہے جیسے کہ ہم کوئی کام کرنے جا رہے ہیں، اس کا ایک وزن ہوتا ہے۔ اسکیفولڈنگ کو 4 گنا زیادہ ڈیزائن کرتے ہیں۔ خیال رہے کہ زمین اتنی مضبوط ہو کہ پائپ اس میں دھس نہ جائے۔ سالڈ کنکریٹ یا فلور کے علاوہ جب بھی کچی زمین پر اسکیفولڈنگ لگائیں تو سول پلیٹ یا سول بورڈ کا استعمال ضرور کریں۔ پہلی ٹائی زمین سے 6 انچ اوپر ہونی چاہیے اور پہلی لفٹ 5 فٹ سے 6.5 فٹ کے فاصلے پر ہونی چاہیے۔ تمام ورٹیکل ٹائز کو کراس ٹائز کے ساتھ مضبوطی سے لگانا چاہیے۔ تمام جوائنٹ اور کپلر کی اچھی طرح ٹائٹ کریں، لیکن اوور ٹائٹ نہ کریں ورنہ فٹنگز کے تھریڈز خراب ہو سکتے ہیں۔ جب اسکیفولڈنگ شروع کرنے لگیں تو اس کو پلمب یا سیدھا ضرور کریں۔ 90 ڈگری کے جوائنٹ پر صرف فکسڈ کپلر استعمال کریں اور ایڈجسٹیبل کپلر 90 ڈگری کے علاوہ جوائنٹس پر استعمال کریں۔ کالموں کے درمیانی فاصلہ 8 فٹ 6 انچ لمبائی کے رخ پر 6 فٹ چوڑائی کے رخ سے زیادہ نہ رکھیں۔ کالموں کے درمیانی فاصلہ 8 فٹ 6 انچ لمبائی کے رخ اور 6 فٹ چوڑائی کے رخ سے زیادہ نہ رکھیں۔ 10 فٹ کا فاصلہ صرف لائٹ ڈیوٹی اسکیفولڈنگ میں رکھ سکتے ہیں، جہاں پر وزن 15 پاؤنڈ پر اسکوائر فٹ سے زیادہ نہ ہو۔ وزن بڑھنے کی صورت میں کالموں کے درمیان فاصلہ کم کریں۔ تمام اسکیفولڈنگ کو چاروں سائڈوں پر بریسنگ کرنا ضروری ہے، جبکہ 10 فٹ سے کم اونچائی والی اسکیفولڈنگ کو صرف 2 سائڈوں پر بریسنگ لگاتے ہیں۔ ورکنگ پلیٹ فارم جہاں پر کام کرنا ہو 2.5 سے 3 فٹ نیچے ہونا چاہیے۔ ورکنگ پلیٹ فارم کے پھٹے اس طرح لگائے جائیں کہ اس میں اتنا گیپ نہ ہو کہ وہاں سے کوئی ٹول وغیرہ نیچے گر جائے۔ ورکنگ پلیٹ فارم کم از کم 18 انچ چوڑا ہونا چاہیے۔ ہینڈ ریل، مڈ ریل اور ٹو بورڈ کالم کے اندر والی سائڈوں پر لگائیں۔ سیڑھی کو ورکنگ پلیٹ فارم سے 3 سے 5 فٹ اونچا رکھیں۔ وہ راستہ جہاں سے ورکنگ پلیٹ فارم پر داخل ہونا ہو اس کو فلاپ بار یا چین کے ذریعے سے محفوظ رکھیں۔ پھٹے 6 انچ سے کم اور 12 انچ سے زیادہ باہر نکلے نہ ہوں۔ جب اسکیفولڈنگ کی اونچائی اس کی کم سے کم چوڑائی والے ایریا کے مقابلے میں 3 گنا اونچی ہو جائے تو اس کو کسی مضبوط اسٹرکچر کے ساتھ باندھیں یا گائے وائرز لگائیں تاکہ یہ اسکیفولڈنگ کو گرنے سے بچائے۔ اسکیفولڈنگ تھوڑے وقت کے ساتھ ساتھ چیک کرتے رہیں تاکہ یہ یقین کر لیا جائے کہ یہ سیف حالت میں ہے۔ کسی بھی قسم کے خراب میٹیریل نظر آنے کی صورت میں متعلقہ سپروائزر کو مطلع کریں۔ اسکیفولڈنگ کا ٹیگ اس کی سیڑھی پر لگائیں۔ جو سپروائزر اس اسکیفولڈنگ کو پاس کر رہا ہے وہ ٹیگ پر جگہ کا نام، تاریخ، اپنا نام اور دستخط واضح طور پر لکھے۔ موبائل اسکیفولڈنگ
موبائل اسکیفولڈنگ کی اونچائی اس کی کم سے کم چوڑائی کے مقابلے میں 4 گنا سے زیادہ ہرگز نہ ہو۔ چیک کر لیں کہ پہیوں کو لاک کرنے والا سسٹم صحیح کام کر رہا ہے یا نہیں۔ ورکنگ پلیٹ فارم کی چوڑائی 20 انچ سے کم نہ ہو۔ موبائل اسکیفولڈنگ پر صرف ایک ورکنگ پلیٹ فارم بنا سکتے ہیں اور اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ 30 پاؤنڈ پر اسکوائر فٹ وزن ہونا چاہیے۔ موبائل اسکیفولڈنگ کے پلیٹ فارم کی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقلی کرتے وقت اس بات کا خیال رکھا جائے کہ اس پلیٹ فارم پر کوئی بھی آدمی نہ ہو اور نہ ہی کوئی اکوپمنٹ یا اوزار اس کے اوپر رکھا ہوا ہو۔ ایسے موبائل اسکیفولڈنگ ٹاورز جن کی اونچائی 10 میٹر سے زیادہ ہو، ان کو کسی بلڈنگ یا اسٹرکچر کے ساتھ ٹائی کرنا ضروری ہے۔ مینٹیننس پروجیکٹ اور IND کے سپروائزر اسکیفولڈنگ کو سرٹیفائی کر سکتے ہیں بشرط انہوں نے اسکیفولڈنگ ٹیسٹ پاس کیا ہوا ہو۔ کوئی بھی سپروائزر اپنے انڈر ہونے والی جاب کو اسکیفولڈنگ سرٹیفائی نہیں کر سکتا۔ آپ کی توجہ کا شکریہ۔